नवाज शरीफ इलाज के लिए लंदन पहुंच गए। हसन और हुसैन नवाज की रिहाइशगाह एवनफील्ड अपार्टमेंट्स में क़याम। पार्क लेन पहुंचने पर दर्जनों लीगी कारकुनों ने इस्तकबाल किया। नवाज शरीफ आज हार्ले स्ट्रीट में मुआयना करवाएंगे। चंद रोज बाद अमरीका जाएंगे। नवाज शरीफ के हमरा शहबाज शरीफ और डॉक्टर अदनान भी लंदन पहुंचे। परवाज ने रास्ते में कुछ देर दोहा में स्टॉप भी किया। आज नवाज शरीफ का डॉक्टर से पहला अपॉइंटमेंट है। दुआ करें नवाज शरीफ का इलाज मुकम्मल हो और वो वतन वापस जाएं। शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं दौरान सफर नवाज शरीफ को तिब्बी इमदाद दी गई। हुसैन नवाज बोले, हमारी सबसे पहली तरजीह वालिद का इलाज कराने की है। ये जरूरी है उन्हें तमाम तिब्बी सहूलियात एक ही छत के नीचे मिलें। हुकूमत का नवाज शरीफ से मुतालिक फैसला चैलेंज न करने का ऐलान। वजीर कानून फरूग नसीम कहते हैं जिस मामले में गुंजाइश मौजूद ना हो उस पर अपील नहीं करनी चाहिए। मुल्क में इलाज मुमकिन ना हो तो बैरून मुल्क इलाज करवाना किसी भी कैदी का हक है। नून लीग में नवाज शरीफ का बयानिया खत्म हो गया, वो वापस नहीं आएंगे। बोरिस जॉनसन और जेरेमी कॉर्बन में टीवी मुबाहिसा। ब्रेक्जिट, नेशनल हेल्थ सर्विस, स्कॉटलैंड के मुस्तकबिल समेत मुख्तलिफ इशूज़ पर बहस। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा ब्रेक्जिट डील तैयार है, 31 जनवरी को यूरोपीय यूनियन से निकल जाएंगे। जेरेमी कॉर्बन ने कहा ब्रेक्जिट के मसले पर हतमी फैसले का इख्तियार आवाम को देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दिल के दौरे की खबरों की तरदीद कर दी। कहा हार्ट अटैक नहीं हुआ, वॉल्टर रीड मेडिकल सेंटर में मामूल के मुआयने के लिए गया था। एहतसाब यकतरफा होने के तासुर का अजाला करेंगे। जिन्हें आए कुछ माह हुए हैं उनके मुकदमात भी देखेंगे। ढील होगी ना डील और ना ही कोई एनआरओ। अरकान आज इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करेंगे। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस की जल्द अज जल्द समाअत भी दरख्वास्त दी जाएगी। मुल्की सियासी हलचल में मुस्लिम लीग क़ाद की क़यादत भी मुतहरिक। चौधरी शहजाद हुसैन का पीर पगारा से टेलीफोन पर रब्ता। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। शहजाद की पगारा को लाहौर आने की दावत। फंक्शनल लीग के सरबराह की दुबई के मुख्तसर दौरे के बाद लाहौर आने की यकीन दहानी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ईरानी सदर हसन रूहानी से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात समेत खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली गिलानी। हम मनसब और सेक्रेटरी सुप्रीम कौमी सलामती काउंसिल से भी मुलाकात। अब बच्चों की ट्यूशन से छूटेगी जान। ई लर्निंग का बढ़ने लगा है रुझान। बल्तिस्तान डिवीजन में भी ऑडियो वीडियो बेस्ड निज़ाम का आगाज। ई लर्निंग से दूर दराज इलाकों में भी तलबा मुस्तफीद हो सकेंगे। तलबा के लिए घर बैठे बआसानी हार्ड सब्जेक्ट पढ़ना मुमकिन। सरकारी स्कूलों के तलबा और असातिज़ा ने जदीद तरीक़ा तदरीस को खुशान करार दिया है। सफाई की फिक्र ना सुथराई का ख्याल। कलर सैयदा के वाहिद स्पोर्ट्स ग्राउंड की अबतर सूरत हाल। कहीं गंदगी के अंबार तो कहीं झाड़ियों की भरमार। नौजवानों की खेलों की सरगर्मियां मुतासिर होने लगी। बार बार शिकायत के इंदराज के बावजूद इंतजामिया टस से मस ना हुई। वो रिमिट करना है, तो ये 3-4 ऑप्शंस हैं। कुछ ऑप्शंस और भी हैं, लेकिन ये पहले लिस्ट जो है, जो शहजाद अकबर हमारे भाई हैं, जो उनको टास्क दिया गया है कि वो लिस्ट है ये बना के लाएं। फिर प्रिजन रिफॉर्म्स पे जो रिपोर्ट एक बनी है, तो वो तमाम चीज़ें मेरे साथ डिस्कस करेंगे, बैठेंगे और फिर हम कैबिनेट में इंशाल्लाह मोस्ट प्रॉब्ली नेक्स्ट वीक लेके जाएंगे इसको। और तीसरी बात अब आ जाती है नवाज शरीफ साहब की। और नवाज शरीफ साहब में ज़्यादातर लोग यही पूछ रहे थे कि आप जो इंटरिम ऑर्डर लाहौर हाई कोर्ट ने पास किया है, कि आप उसकी अपील करेंगे या नहीं करेंगे। कैबिनेट ने इससे पहले जो कैबिनेट हुई थी उसमें यूनानिमस ये फैसला था कि नवाज शरीफ साहब की जो मेडिकल कंडीशन है इतनी एक्सट्रीम है, तो उसको देखते हुए
ان کو یہ 1 ٹائم 4 ہفتے کی پرمیشن دی جائے، لیکن دیٹ واز سبجیکٹ ٹو کہ وہ شہباز شریف صاحب یا نواز شریف صاحب ایک انڈیمنٹی بانڈ دیں کوئی 7.5 ارب روپے کا، کیونکہ یہ وہ اماؤنٹ تھی جو کہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹس نے ڈٹرمن کی تھی. یہ وہ اماؤنٹس ہوا میں نہیں ہیں اور یہ ڈٹرمنڈ اماؤنٹس ہیں. اب اس میں سینٹنس اگر سسپینڈ ضرور ہوا ہے، لیکن سینٹنس سسپینڈ ہونے کا قانون یہ ہے کہ وہ فائنل آرڈر نہیں ہے. تو جب تک فائنل آرڈر نہیں ہو جاتا تو ایک طرح کی ایک لائبلٹی ضرور ہے. فار دا ٹائمنگ عدالتوں نے اس کو سسپینڈ ضرور کیا ہوا ہے، لیکن وہ ایسا نہیں ہے کہ ایکسٹنگوش ہو گئی ہو، وہ لائبلٹی موجود ہے. تو یہ ایک یارڈ سٹک تھی، پیمانہ تھا فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کہ وہ کس اماؤنٹ کی انڈیمنٹی بانڈ کی بات کریں. جہاں تک کہ انڈیمنٹی بانڈ کا تعلق ہے، انڈیمنٹی بانڈ دراصل 500 یا 1000 روپے کا اسٹیمپ پیپر ہے. اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ اگر ہم نہیں آئیں گے اس بنا پہ کہ ہماری طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے، پھر بھی ہم نہیں آتے، تو وہ پھر انڈیمنٹی بانڈ انکیش ہو سکتا تھا. تو یہ انڈیمنٹی بانڈ کا دینا بیل بانڈ نہیں ہے. جو میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی، وہ بیل بانڈ نہیں ہے، وہ انڈیمنٹی بانڈ تھا. لیکن امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ وہ کیبنٹ کا یونینیمس فیصلہ تھا. یہ ڈسکشن بڑا ہوا، اس میں کچھ لوگ پہلے تو تیار نہیں تھے، اور اس میں پھر جب کیونکہ لوگوں کو اس طرح آگہی نہیں تھی کہ طبیعت ان کی نواز شریف صاحب کی اتنی خراب ہے، اور جب ان کو بتایا گیا، میں نے شہزاد اکبر نے اور ہمارے بڑے معزز انٹیریئر سیکرٹری صاحب ہیں، انہوں نے جب بتایا کہ ان کی طبیعت، ہم نے ساری ان کی میڈیکل رپورٹس دی ہیں، ڈیٹا دیکھا ہے. اور آپ کو ایک بات میں بتاؤں کہ جب ہم یہ ہیئرنگ کر رہے تھے تو جو شہباز شریف صاحب کی جو وکلا تھے، تو ان سے ہم نے بڑی کوشش کی کہ بائی کنسینٹ انڈیمنٹی بانڈ دے دیں یا کوئی اور انڈرٹیکنگ دے دیں. تو انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ ہم کوئی بھی کسی قسم کی انڈرٹیکنگ نہیں دیں گے. لیکن عدالت کے سامنے جا کے انہوں نے اس انڈرٹیکنگ کو، جو انڈیمنٹی بانڈ نہ صحیح لیکن کسی اور انڈرٹیکنگ کو مان لیا. تو ایکچولی تھوڑی سی سیاست اس میں نہیں کرنی چاہیے تھی. ہم نے تو اس کو مطلب ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ دیکھا کہ ایک شخص کی اگر اتنی طبیعت خراب ہے، جو میڈیکل رپورٹ سے طے ہوتی ہے بات، تو اس پہ پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی چاہیے تھی، کسی کو نہیں کرنی چاہیے تھی، چاہے ہم ہوں یا وہ ہوں. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ بات اس طرح نہیں آنی چاہیے تھی جس طرح آئی. بہرحال جو سچ ہے آپ کے سامنے ہے. جیسے کسی نے یہ فرمایا کہ کنوکٹڈ آدمی کو باہر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی، اس پہ 2007 کا رؤوف بی قادری کا فیصلہ ہے، وہ فیصلہ موجود ہے. کسی نے پھر یہ بھی فرما دیا کہ انڈیمنٹی بانڈ کی شرط تو غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے. اس پہ 2004 کا جہانگیر بدر صاحب کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ متعدد بار بانڈز پہ لوگوں کو چھوڑا گیا، باہر جانے دیا گیا، اور جہانگیر بدر صاحب سے بھی اس وقت 2 لاکھ روپے کا انڈیمنٹی بانڈ لیا تھا. تو یہ ذرا اسٹڈی کر لیا کریں، پھر بتایا کریں، میری رہنمائی کریں. میں بھی کوئی حرف آخر نہیں ہوں، چھوٹا وکیل ہوں، لیکن کوشش کرتا ہوں لکھ پڑھ کے بات کروں. غلطی بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ صحیح چیز انسان ہم، غلطی ہو سکتی ہے. لیکن یہ جب لاہور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ گیا تو لاہور ہائی کورٹ میں ابھی میرٹ پہ کوئی فیصلہ نہیں ہے. میرٹ پہ فیصلہ جو ہے وہ جنوری میں ہونا ہے. یہ انٹرم آرڈر ایک دیا گیا اور ہمارے وکلا نے اس میں کنسنٹ نہیں دی. عدالت نے کوشش کی کہ دونوں نہیں آنی چاہیے تھی جس طرح آئی. بہرحال جو سچ ہے آپ کے سامنے ہے. جیسے کسی نے یہ فرمایا کہ کنوکٹڈ آدمی کو باہر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی، اس پہ 2007 کا رؤوف بی قادری کا فیصلہ ہے، وہ فیصلہ موجود ہے. کسی نے پھر یہ بھی فرما دیا کہ انڈیمنٹی بانڈ کی شرط تو غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے. اس پہ 2004 کا جہانگیر بدر صاحب کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ متعدد بار بانڈز پہ لوگوں کو چھوڑا گیا، باہر جانے دیا گیا، اور جہانگیر بدر صاحب سے بھی اس وقت 2 لاکھ روپے کا انڈیمنٹی بانڈ لیا تھا. تو یہ ذرا اسٹڈی کر لیا کریں، پھر بتایا کریں، میری رہنمائی کریں. میں بھی کوئی حرف آخر نہیں ہوں، چھوٹا وکیل ہوں، لیکن کوشش کرتا ہوں لکھ پڑھ کے بات کروں. غلطی بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ صحیح
چیز انسان ہم غلطی ہو سکتی ہے، لیکن یہ جب لاہور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ گیا تو لاہور ہائی کورٹ میں ابھی میرٹ پہ کوئی فیصلہ نہیں ہے. میرٹ پہ فیصلہ جو ہے وہ جنوری میں ہونا ہے. یہ انٹرم آرڈر ایک دیا گیا اور ہمارے وکلا نے اس میں کنسنٹ نہیں دی. عدالت نے کوشش کی کہ دونوں سے کنسنٹ لیں، ہمارا ورژن بھی لیں، ان کا